السلام علیکم گائز، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین اور سامعین، میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو کا آغاز حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے سے کرتے ہیں، آئیے مل کر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ السلام علیکم گائز۔ گائز، آج میں آپ کے لیے جو ریمیڈی لے کر آئی ہوں وہ ہے سیاہ بالوں کے لیے۔ وہ لوگ جن لوگوں کے بال بہت ہی جلدی سفید ہو چکے ہیں، یا وہ لوگ جن کی بڑی عمر ہے لیکن ان کے بال سفید ہو چکے ہیں، ان کو کلر وغیرہ لگانے کی ضرورت انشاءاللہ نہیں پڑے گی۔ آج میں آپ کو گھر میں تیل بنانے کا طریقہ بتاؤں گی، بہت آسان سا طریقہ ہے انشاءاللہ۔ اس کو بنا کر اگر آپ لگائیں گے تو بال جادوئی طریقے سے سیاہ ہو جائیں گے۔ تو اس کے لیے صرف ہمیں چاہیے دو چیزیں، ایک ہے کڑی پتہ اور دوسرا ہے ناریل کا تیل۔ یہ دونوں چیزیں پنسار کی دکان سے بآسانی مل جائیں گی۔ تو گائز، سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک برتن میں 2 کپ ناریل کا تیل لینا ہے، یا اتنا لے لیں جتنی آپ کو ضرورت ہے۔ لیکن اگر آپ 2 کپ ناریل کا تیل لیں تو اس میں آپ نے 1 مٹھی کڑی پتہ کی ڈالنی ہے۔ پہلے آپ نے تھوڑا سا آئل کو گرم کرنا ہے، گرم کرنے کے بعد آپ نے اس میں 1 مٹھی کڑی پتہ کی ڈال دینی ہے، اور پھر اسے آپ نے بہت ہی ہلکی آنچ پر پکانا ہے۔ یہ اتنا پک جائے کہ پتوں کا کلر پہلے یلو ہونا شروع ہو جائے اور اس کے بعد بلیکش شیڈ میں آنا شروع ہو جائے۔ آپ نے اسے اتنا پکانا ہے کہ پتے تیل میں گل مل جائیں اور پتوں کا سارا اثر تیل میں آ جائے۔ جب تیل پکنے لگے، اس طرح بلبلے سے آنے لگے، جس طرح کوئی چیز کو بوائل کیا جاتا ہے اور بلبلے سے آتے ہیں، اگر ویسا ہونا شروع ہو جائے پھر آپ اس کی آنچ کو بند کر دیں۔ اس کے بعد آپ تیل کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں اور چھنی کی مدد سے آپ اسے چھان لیں۔ بعد میں پھر آپ اس تیل کو اپنی ہاتھوں کی مدد سے ہلکا ہلکا اپنی بالوں کی جڑوں پر لگائیں اور اچھی طرح سے مساج کر لیں۔ آپ چاہے تو اسے آدھا گھنٹہ لگا رہنے دیں اور پھر اپنا سر واش کر لیں، لیکن اگر آپ چاہیں تو رات کو لگا کر سو جائیں اور صبح اٹھ کر سر دھو لیں۔ انشاءاللہ اگر آپ ایسے کریں گے تو آپ کو زیادہ اچھے رزلٹ ملیں گے۔ اوکے گائز، آپ اسے بنائیں اور اسے کر کے دیکھیں، آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ گائز، اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہ آئی ہو یا پھر آپ کسی بھی مسئلے کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اوکے گائز، امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ چھوٹی سی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اوکے گائز، اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ کو ہر پریشانی اور ہر مشکل سے دور رکھے۔